अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह ताला से दुआ है अल्लाह ताला सही तरीके से बात कहने की, सुनने की, समझने की, फिर उस पे अल्लाह ताला हम सब मुसलमान भाइयों को अमल की भी तौफीक अता फरमाए। ज़बान के 20 बड़े गुनाह रोज़ाना पढ़ने से इंशाअल्लाह ज़बान के गुनाहों से बचने में मदद मिलेगी। मुसलमान भाइयों, मैं आपको 20 ऐसे तरीके बताऊंगा कि अगर आप इन तरीक़ों पर अमल करेंगे तो इंशाअल्लाह इन बड़े बड़े गुनाहों से आप अपने आप को बुराई से बचा सकते हैं। क्यों कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत के दिन सबसे ज़्यादा जहन्नम के अंदर जो ले जाने वाली चीज़ है वो है इंसान की ज़बान और शर्मगाह। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर कोई शख्स हमको 2 चीज़ की ज़मानत दे दे तो कल क़यामत के दिन हम उसका हाथ पकड़कर उसको जन्नत के अंदर दाखिल करेंगे। नंबर 1 ज़बान, नंबर 2 शर्मगाह। क्योंकि ज़बान ही से इंसान दोस्त बनते हैं और ज़बान से ही इंसान दुश्मन बनता है। ज़बान से रिश्ते भी बनते हैं और ज़बान से रिश्तेदारियां टूटती भी है। ज़बान से इंसान की खूबी भी बयान की जाती है और ज़बान से इंसान की बुराई भी बयान की जाती है। ज़बान से दोस्त भी बनाए जाते हैं और इसी ज़बान से दुश्मन भी बनाए जाते हैं। तो मेरे भाई, इस्लाम के अंदर ज़बान की बहुत अहमियत है और हमको कोशिश करनी चाहिए कि अपनी ज़बान को सही तरीके से इस्तेमाल करें ताकि कल क़यामत के दिन ये ज़बान कहीं ऐसा ना हो कि इसी ज़बान की वजह से हमें जहन्नम के अंदर डाल दिया जाए। तो मेरे भाई, 20 चीज़ें हम आपको बताते हैं, अगर आपने इस पे अमल कर लिया तो खुदा की कसम आप इन बड़े गुनाहों से अपने आप को बचा सकते हैं। नंबर 1 फ़ुज़ूल बातें करना। आपने देखा होगा कि बहुत से लोग फ़ुज़ूल बातें करके और दूसरों की बुराइयां करना शुरू कर देते हैं। ज़रूरत से ज़्यादा बातें करना। जो लोग ज़रूरत से ज़्यादा बातें करते हैं और बातों बातों ही में लड़ाई और झगड़े शुरू हो जाते हैं। बेहुदा और गंदी बातें करना, इनसे भी हम लोगों को बचना चाहिए। फ़ुज़ूल बहस करना, मतलब उन बातों का कोई मतलब नहीं है लेकिन फिर भी फ़ुज़ूल बहस हो रही है और उसी में लड़ाई भी होने लगती है। लड़ाई झगड़ा करना, आपने देखा होगा कहीं पर लोग बैठे होते हैं, बातें होती है और धीरे धीरे वो बातें लड़ाई में बदल जाती है। तो हम लोगों को इन फ़ुज़ूल बातों से बचना चाहिए। कलाम में बनावट और तकल्लुफ़ करना। बहुत से लोग आपने देखा होगा कि बातें तो करेंगे लेकिन वो बातें बना बना के करेंगे, उनके साथ वो बातें नहीं होती है, वो झूठ बोलते हैं। गालियाँ देना, पहले इंसान बातें करता, ये सब ज़बान की बातें हैं कि हमें अपने आप ज़बान को किस तरीके से कंट्रोल में करना है। बदज़बानी करना, जैसे किसी बड़े ने हमको कोई हुक्म दिया कि आप ये काम करें और आप उसके साथ बदज़बानी करने लगते हैं कि नहीं, हम ये काम नहीं करेंगे, आपकी जो मर्ज़ी आए आप कर लें मेरे साथ। किसी पर लानत करना, मतलब ये कि तुमने कोई गलत काम किया है, अल्लाह तुमको माफ़ नहीं करेगा और अल्लाह की तुम पर लानत हो। गाना और ख़िलाफ़ शरीयत इशार पढ़ना, मतलब ये कि जो गाने हैं उनमें बहुत से अल्फाज ऐसे हैं जैसे उनको पढ़ना तो नहीं चाहता मैं, लेकिन आपको बता दें। जन्नत बनाई मैंने तेरे लिए, छोड़ दी खुदाई मैंने तेरे लिए, तुझ में रब दिखता है। ये गाने इस्लाम की तरफ से मना है, इजाज़त नहीं है कोई भी मुसलमान इन गानों को अपनी ज़बान से निकाले। लेकिन ये गाने सोशल मीडिया पे आते हैं तो साथ में लोग भी इनको गाते हैं। जन्नत बनाई मैंने तेरे लिए, छोड़ दी खुदाई मैंने तेरे लिए, तुझ में रब दिखता यारा मैं क्या करूं। ये गाने हराम हैं, इनको नहीं गाना चाहिए ना सुनना चाहिए। झूठा वादा करना,
یہ بھی دیکھا جاتا ہے کہ بہت سے لوگ کوئی وعدہ کر لیتے اپنی بیوی کے ساتھ یا کسی کے ساتھ، پھر وہ وعدہ پورا نہیں کیا جاتا ہے۔ تو اسلام کہتا ہے کہ آپ وہی وعدہ کریں جس کو آپ آسانی کے ساتھ نبھا سکیں۔ پہلے لوگ کیا کرتے ہیں، خوب اونچے اونچے وعدے کرتے ہیں، ہم آپ کے ساتھ یہ کریں گے وہ کریں گے، لیکن بعد میں کچھ بھی نہیں۔ تو اسلام کہتا ہے کہ آپ اپنی حیثیت کے مطابق وعدہ کریں کہ ہم یہ چیز آپ کو دلا کر دیں گے، پھر اس کو پورا کریں۔ جھوٹ بولنا، رمضان کا مہینہ گزرا لیکن بہت سے مسلمان جھوٹ اب بھی بولتے ہیں، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری قوم سے زنا ہو سکتا ہے، میری قوم شراب بھی پی سکتی ہے کسی بہکاوے میں آ کے، لیکن میری قوم کبھی جھوٹ نہیں بول سکتی ہے۔ لیکن آج دیکھو، مسلمان شراب تو چھوڑ دی، غلط کام تو چھوڑ دیے، لیکن جو سب سے خطرناک گناہ ہے جھوٹ بولنا، وہ مسلمانوں کے دلوں میں بیٹھا ہوا ہے۔ تو ہم کو اس گناہ سے بچنا چاہیے۔ جھوٹ بہت خطرناک گناہ ہے۔ اس کے اوپر کچھ باتیں کر لیں کہ جب کوئی انسان جھوٹ بولتا ہے، اس جھوٹ بولنے کی وجہ سے جو بدبو پیدا ہوتی ہے منہ کے اندر، قسم خدا کی وہ عرش تک بدبو جاتی ہے، اور اس سے معلوم ہوتا ہے کہ دنیا میں کسی نے جھوٹ بولا ہے۔ اور جو فرشتے ہوتے ہمارے کاندھوں پر جو بیٹھتے ہیں، جو ہمارے نیک اور برے اعمال لکھتے ہیں، اس جھوٹ کی بدبو کی وجہ سے 40 قدم دور ہم سے دور ہو جاتے ہیں، اس جھوٹ بولنے کی وجہ سے۔ تو آپ یا تو جب بھی بولیں سچ بولیں، اور نہ تو اپنے آپ کو خاموش رکھیں۔ ایسا مذاق کرنا جس سے دوسروں کو تکلیف ہو۔ بہت سے لوگ کچھ ایسا مذاق کر دیتے ہیں کہ دوسروں کو بہت زیادہ تکلیف ہوتی ہے اس سے۔ تو میرے بھائی، کسی کو تکلیف نہیں دینا ہے۔ کسی کا راز ظاہر کرنا، اور آپ نے کسی کو شراب پیتے ہوئے دیکھا، کسی کو زنا کرتے ہوئے دیکھا، کچھ بھی غلط کام کرتے ہوئے دیکھا، تو اسلام کہتا ہے کہ آپ کو وہ کام جو آپ نے چھپ کے دیکھا ہے کسی کو کرتے ہوئے، تو اس کو چھپانا ہے۔ لیکن آج یہ دنیا میں دیکھا جاتا ہے کہ اگر کوئی شخص کسی کو کوئی کام کرتے ہوئے دیکھ لے تو فوراً اس کی باتیں پورے محلے میں پھیلا دی جاتی ہیں، تو اسے تکلیف ہوتی ہے انسان کو۔ آپ نے دیکھ لیا، آپ اس کو اکیلے میں لے جا کے سمجھا دیں کہ بھائی دیکھو، آپ نے غلط کام کیا ہے، اگر آئندہ آپ نے ایسا کرا تو ہم آپ کے ماں باپ کو بتا دیں گے، تو اس سے وہ اپنے آپ کو بچائے گا۔ لیکن جب اس کی باتیں دنیا میں پھیل جاتی ہیں تو وہ سمجھتا ہے کہ ہم تو بدنام ہو گئے، تو اب ہمیں اپنا کام کرنے دو۔ تو اس کے سب سے بڑے گنہگار ہم لوگ ہوتے ہیں کہ ہم نے کیوں جو اس نے کام کیا ہم نے کیوں دنیا کو بتایا۔ ہم اس کو اکیلے میں لے جا کے سمجھا دیں کہ آپ نے غلط کام کیا، آپ اس کو چھوڑ دیں۔ غیبت کرنا، غیبت ہم مسلمانوں نے بہت چھوٹا گناہ سمجھ رکھا ہے، لیکن میرے بھائی غیبت بہت خطرناک گناہ ہے۔ حدیث میں آیا ہے کہ اگر کوئی شخص کسی کی غیبت کرے تو گویا کہ اس نے اپنے مرے ہوئے بھائی کا گوشت کھایا ہے۔ کتنا خطرناک گناہ غیبت۔ اور ہم بتا دیں غیبت ہے کہ اصل میں کہ ابھی یہاں پر ہم موجود نہیں ہیں اور 2-3 لوگ میری برائی کر رہے ہیں، وہ ہے غیبت۔ کسی کی چغلی کرنا، کسی کی کوئی بات اس نے کہی بھی نہیں بیچارے نے، لیکن آپ نے اس کی باتیں دوسروں کے پاس جا کر بتا دی کہ یہ دیکھو تمہارے بارے میں ایسے ایسے کہتا ہے۔ کسی کی منہ پر تعریف کرنا، حد سے زیادہ خوشی طبی لینی، دل لگی مذاق کرنا، بات چیت میں چھوٹی چھوٹی غلطیوں کا خیال نہ رکھنا، علماء سے ایسے سوال کرنا جن کا اپنی ضرورت سے تعلق نہ ہو۔ یہ بھی بہت بڑا مسئلہ بنتا جا رہا ہے کہ ہم نے دیکھا کہ بہت سے مسلمان حضرات بیہودہ سوال جن کا نہ سر نہ پیر، اور علماء سے پوچھتے ہیں کہ آپ اس کا مطلب بتائیں، اور وہ نہیں بتا پاتے ہیں تو وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ان کو کچھ بھی نہیں آتا ہے، انہوں نے صرف مدرسے میں اپنی زندگیاں برباد کی ہے، اور اسی کے لیے وہ اپنے بچوں کو مدرسے میں نہیں بھیجتے ہیں کہ جب ان کو کچھ آتا نہیں ہے تو اپنے بچوں کو کیوں بھیجیں مدرسے میں پڑھنے کے لیے۔ تو میرے بھائی، آپ ان سے دین کے سوال پوچھیں جو انہوں نے پڑھائی کی ہے، آپ بیہودہ سوال کیوں پوچھتے ہیں کہ آپ یہ بتا دیں حافظ صاحب، اب ان کو نہیں معلوم ہوتا ہے۔ تو اس سے کیا ہے کہ ایک تو ویسے بھی مسلمان نماز روزہ مدرسے سے دور ہوتے جا رہے ہیں، اور ان باتوں سے اور بھی دور ہو جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان باتوں پہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا والحمد للہ رب العالمین۔